لبيك اللهم لبيك. کسی خاص مجبوری کی وجہ سے ایام تشریق کی راتیں مکہ مکرمہ میں گزارنے کی رخصت ہے. ان عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما ان عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ عنہ استأذن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان يبيت بمکہ لیالی منن من اجل سقایته فأذن له رواہ مسلم. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عباس بن عبد المطلب نے حاجیوں کو پانی پلانے کے لیے ایام تشریق کی راتیں مکہ میں گزارنے کی اجازت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے طلب کی تو آپ نے انہیں اجازت دے دی. منیٰ میں ایام تشریق کے دوران اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرنا چاہیے. النبیشۃ الہذلی رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایام التشریق ایام اکل و شرب وفی روایت و ذکر اللہ تعالی رواہ مسلم. حضرت نبیشہ حزلی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایام تشریق کھانے پینے کے دن ہیں، اور ایک اور روایت میں ہے یہ اللہ کو یاد کرنے کے دن ہیں. اسے مسلم نے روایت کیا ہے. یعنی اس میں اور کچھ نہیں، سارا دن آپ بیٹھ کے کھائیں پئیں اور نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، ذکر کریں، بس وہیں رہیں. عن ابن عمر رضی اللہ عنہما عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ما من ایام اعظم عند اللہ سبحانہ ولا احب الیہ من العمل فیہن من هذه الایام العشر فاکثروا فیہن من التحلیل والتکبیر والتحمید رواہ احمد. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان 10 دنوں سے زیادہ عظمت والا کوئی اور دن نہیں ہے جس میں کیے گئے اعمال اللہ تعالیٰ کو ان دنوں کے اعمال کے مقابلے میں زیادہ محبوب ہوں. لہٰذا ان دنوں میں کثرت سے لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اور الحمدللہ کہو. اسے احمد نے روایت کیا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرتا واصیلا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر واجل اللہ اکبر علی ما ہدانا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرا اللہم انت اعلی واجل من ان تکون لک صاحبہ او یکون لک ولد او یکون لک شریک فی الملک او یکون لک ولی من الذل وکبرہ تکبیرا اللہم اغفر لنا اللہم ارحمنا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہم اجعل عملی کلہ صالحا واجعله لوجهك خالصا
ولا تجعل لأحد فيه شيئا. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.